अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़ुल्किफ़ल ख़ान और आप देख रहे हैं बिन अकबर ट्रैवल्स का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो एक दफ़ा फिर कनाडा वर्क परमिट के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट है। 2-3 दिन से मुझे काफ़ी लोग मैसेजेस भी कर रहे हैं और कमेंट्स भी कर रहे हैं कि जो नया प्रोग्राम आ रहा है न्यू फाउंडलैंड एंड लेब्राडोर का, इसके अंदर क्या पॉसिबिलिटी है पाकिस्तानीज़ की, क्योंकि मैं इतनी जल्दी वीडियोस बनाता नहीं हूं जब तक कि मैं उस प्रोग्राम को ख़ुद एनालाइज ना कर लूँ, ख़ुद देख ना लूँ, ताकि पाकिस्तानियों को बेटर गाइड किया जा सके। जो लोग सारी दुनिया से कनाडा के लिए अप्लाई करते हैं, हमारे थ्रू अप्लाई करते हैं, तो उनके पास एटलीस्ट एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन हो। तो आज की वीडियो में हम इस प्रोग्राम के बारे में, इस वर्चुअल समिट के बारे में, जो ऑनलाइन जॉब फेयर हो रहा है, इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, किन लोगों को इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहिए, इनकी हायरिंग का तरीकाकार क्या होगा, कौन लोग इसमें अप्लाई करेंगे तो उनको फ़ायदा है, और कौन सा जो ऐसा स्किल है जो अगर अपनी डॉक्यूमेंट्स को बेहतर तरीके से प्रेजेंट करने में कामयाब हो जाएंगे तो आपको जॉब मिलने में आसानी होगी। तो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बहुत से दोस्त फिर वीडियो को लेट देखते हैं और बाद में फिर कमेंट्स करते रहते हैं कि सर हमारी रजिस्ट्रेशन करवा दें। सबसे पहले इस प्रोग्राम को आप समझ लें कि ये है क्या, उसके बाद मैं आपको इसका अप्लाई का तरीकाकार समझाऊंगा और इसकी रिक्वायरमेंट के बारे में बताऊंगा। ये प्रोग्राम बेसिकली एक वर्चुअल फेयर है, एक ऑनलाइन फेयर है। ऑनलाइन फेयर क्या होता है कि जब किसी भी कंट्री को अपनी जॉब के लिए, अपने मुल्क के लिए लोग दरकार होते हैं, तो फिर ये तरीकाकार ये होता है कि ऑनलाइन ये जॉब्स अनाउंस करते हैं। जैसे किसी वेबसाइट पे जॉब्स दे दी, किसी अखबार में दे दी, न्यूज़पेपर पे दे दी, सोशल मीडिया पे दे दी जॉब्स, तो लोग, बहुत से लोग अप्लाई करते हैं। लेकिन उसमें ऐसे लोग भी अप्लाई करते हैं जो उनको सूटेबल नहीं होते। तो इन्होंने ये क्या किया, इन्होंने ये ऑनलाइन वर्चुअल फेयर रख दिया है कि आप लोग सबसे पहले अपनी CV इसमें सबमिट करेंगे, अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। जो कुछ आप करते हैं, सबसे पहले तो ये होता था कि एक जॉब निकलती थी और जॉब के अगेंस्ट उनको लोग चाहिए होते थे, तो वो उसके लिए अप्लाई करते थे। अब ये तरीकाकार थोड़ा डिफरेंट है। इसमें वो देखेंगे कि ज़्यादा लोग किस कैटेगरी के हैं, उसके अगेंस्ट वो जॉब्स अनाउंस करेंगे। तो सबसे पहला प्रोसेस इसमें ये होगा कि आपने अपनी CV, एक अच्छी CV बनानी है कैनेडियन फॉर्मेट के अंदर, और वो CV बना के आपने रजिस्ट्रेशन करवानी है। जब आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो फिर उसके बाद ये डिफरेंट एम्प्लॉयर्स हैं, तकरीबन 4000 के करीब ये एम्प्लॉयर्स हैं जहाँ तक आपकी CV जाएगी। उसके बाद ये फिर उन CVs की बिहाफ के ऊपर ये आपसे कांटेक्ट करेंगे और 24 जनवरी को ये सारे एम्प्लॉयर्स ऑनलाइन हो जाएंगे और ऑनलाइन होके जो कैंडिडेट उनको सूटेबल लगेगा उसका ये इंटरव्यू करेंगे और ये ऑनलाइन ही आपकी हायरिंग होगी। उसके बाद फिर ये डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं कनाडा के जिसके थ्रू ये आपको हायर करेंगे, ठीक है। और इस प्रोग्राम को अंडरस्टैंड करने का, पहले बताने का मकसद ये है कि हर बंदा अप्लाई इसमें नहीं कर सकता। यूट्यूब के ऊपर भरमार है कि जी बगैर एजुकेशन के, बगैर स्किल के, बगैर तालीम के आप सारे ही अप्लाई कर सकते हैं। तो जिसके पास हुनर नहीं है, तालीम नहीं है, वो अपनी CV नहीं बना सकता, तो वो किस तरीके से इसमें हिस्सा ले सकता है। तो सबसे पहले आपको मैंने समझा दिया कि इस वर्चुअल फेयर का मकसद क्या है। अब इसका तरीकाकार समझते हैं कि कौन लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, कनाडा के अंदर ये जो सूबा है न्यू फाउंडलैंड एंड लेब्राडोर, ये बेसिकली एक, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर मरी है या हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, इस टाइप का है ये। इसमें ज़्यादा जो जॉब्स निकलती हैं वो ऑयल एंड गैस की हैं, माइनिंग की हैं, टूरिज़म की हैं। इसलिए हर तरह के लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। इनमें जो ज़्यादातर कैटेगरीज इनको चाहिए होंगी वो लेबर की चाहिए होंगी। ऐसे लोग जो ऐसे एरियाज़ के अंदर काम कर सकें, जिन्होंने ऑयल एंड गैस के अंदर काम किया हो, जो अंडरग्राउंड रह के काम कर सकें, जो शट डाउन के अंदर काम कर सकें, या जो सख्त इन्वायरमेंट के अंदर काम कर सकें, उन लोगों के लिए ये जॉब्स हैं जिनमें लेबर कैटेगरी के लोग आते हैं। ऑयल एंड गैस के अंदर बहुत से इंजीनियर्स आते हैं, डिफरेंट कैटेगरीज आती हैं, वो लोग इसके लिए अप्लाई कर सकें। या जो माइनिंग के लिए कर सकते हैं, दूर दराज इलाकों में रह सकते हैं, अकेले जंगलों में गुजारा कर सकते हैं, ये उन लोगों के लिए जॉब्स हैं। इसके अलावा बहुत थोड़ी जॉब्स हैं वो टूरिज़म के हवाले से हैं, क्योंकि ये टूरिज़म के हवाले से बड़ा अच्छा सूबा है। तो यहाँ पे लोग आते हैं होटल इंडस्ट्री के रिलेटेड, और गाइड्स जो हैं वो उनको चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे खाने पीने के कुक्स चाहिए, इनको डिलीवरी के लिए लोग चाहिए। तो इस टाइप के जो लोग हैं वो करें। जो स्किल्ड लोग हैं, जैसे इलेक्ट्रिशियंस हो गए, प्लम्बर्स हो गए, या डिफरेंट कैटेगरीज़ के लोग हो गए, ये इनके लिए ये जॉब्स नहीं हैं। सबसे पहले तो ये। दूसरी तरीकाकार ये है कि लोग डिफरेंट IDs से अपनी रजिस्ट्रेशंस करवाएं।
فار ایگزامپل اگر آپ کوئی کام نہیں جانتے تو آپ 2-3 طرح کی سی ویز بنائیں، لیبر کیٹیگری میں بنا لیں، ایگریکلچر میں بنا لیں، ہیلپر کی بنا لیں، کسی طرح کی 2-3 سی ویز بنا کے ڈیفرنٹ آئی ڈیز سے اندر آپ اس میں رجسٹرڈ ہو جائیں، تاکہ اس کیٹیگری کے اندر کسی بھی کیٹیگری کے اندر امپلائرز کو اس طرح کا بندہ چاہیے تو ایٹ لیسٹ آپ نے 2-3 جگہ پہ اپنی سی وی سبمٹ کی ہو تو پھر آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ تیسرا اس کا جو لنک ہے وہ میں اپنی اسکرین کے اوپر بھی دے دوں گا، ڈسکرپشن میں بھی آپ کو مل جائے گا۔ یہ جو ویب سائٹ کا ہے نیو فاؤنڈ لینڈ اینڈ لیبراڈور جو ورچوئل فیئر کے نام سے ہے یہ ویب سائٹ، آپ اس ویب سائٹ کے اوپر جا کے اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ سی وی بنانے کے لیے ویب سائٹ کے اوپر ہی انہوں نے گائیڈ لائنس دی ہوئی ہیں، آپ ان گائیڈ لائنس کو فالو کریں۔ اس فارمیٹ کے اندر آپ کی تصویر نہیں چاہیے، آپ کی ڈیٹ آف برتھ بھی نہیں چاہیے، آپ کی ایجوکیشن بھی نہیں چاہیے، سی وی کے اندر نہیں آپ نے لکھنی، ویسے ہونی چاہیے، سی وی کے اندر آپ نے نہیں لکھنی۔ باقی جو آپ کی اچیومنٹس ہیں، جو آپ کے ایکسپیرینسز ہیں، جو آپ کی جاب رسپانسبلٹیز ہیں جو آپ کرتے رہے ہیں وہ آپ نے اس میں مینشن کرنی ہے اور ڈیٹیل میں مینشن کرنی ہے، تاکہ امپلائر کو سمجھ آ سکے کہ آپ بیسیکلی کن چیزوں میں آپ ایکسپرٹ ہیں، آپ کی کمیونیکیشن اچھی ہے، آپ کا بات چیت کرنی آتی ہے، آپ کی ڈیلنگ اچھی ہے، آپ ایکٹیویٹیز کرتے رہے، اس طرح کی صحت مند ایکٹیویٹیز کرتے رہے، وہ ساری چیزیں آپ نے سی وی کے اندر ڈالنی ہیں اور پھر آپ نے سی وی کو سبمٹ کروانا ہے۔ جب آپ سی وی سبمٹ کروا لیں گے، لنک میں نے آپ کو دے دیا، اس کے بعد پھر آپ نے ویٹ کرنا ہے، آپ کو کنفرمیشنز آئیں گی ان کی طرف سے، مینجمنٹ کی طرف سے کنفرمیشنز آئیں گی کہ آپ کی سی وی سلیکٹ ہو گئی ہے یا ڈیفرنٹ امپلائرز نے آپ کو سلیکٹ کر لیا ہے یا پھر ہم آپ کا انٹرویو کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں۔ اگر یہ آپ کے انٹرویو کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں تو پھر 24 جنوری کو یہ جو مڈ ایسٹ کی اور ساؤتھ ایشیا کی یہ جو ورچوئل فیئر ہو رہا ہے اس کے اندر پھر یہ آپ کو کال کریں گے یا پھر آپ کو ویڈیو کال پہ لے لیں گے یا پھر آڈیو کال پہ لے لیں گے، جس طرح سے بھی یہ لیں گے یہ آپ کو سارا پروسیس بتا دیں گے کہ آپ نے اس پروسیس کے تھرو آن لائن ہونا ہے، اور اس میں ڈیفرنٹ امپلائرز آپ کا انٹرویو کر سکتے ہیں، آپ کسی بھی ایک امپلائر کے پاس نہیں جائے گی، ڈیفرنٹ امپلائرز کے پاس جائے گی۔ تو یہ ورچوئل فیئر چونکہ انہوں نے 4 فیزز میں کرنا تھا، اب یہ اس کا چوتھا فیز ہے۔ انہوں نے اس سے پہلے سپتمبر میں کیا، پھر اکتوبر میں کیا، پھر نومبر میں کیا، ڈیفرنٹ ایریاز کے لیے۔ اب جو ساؤتھ ایشیا جس کے اندر پاکستان، بنگلہ دیش، انڈیا ہے، اور مڈ ایسٹ ہے جس کے اندر عرب کنٹریز ہیں، ان کو ملا کے، کیونکہ عرب کنٹریز کے اندر بھی بہت سارے پاکستانیز ہیں، انڈینز ہیں، بنگالی ہیں، سری لنکنز ہیں، تو وہاں سے بھی لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آپ کے لیے اچھا اور سنہری موقع ہے، آپ لوگ بڑے ہی آرام سے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اپلائی کرنا بالکل آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، سمپلی آپ اس لنک کے اوپر جائیں، جا کے وہاں پہ آپ کے سامنے فارم اوپن ہو جائے گا، سمپل سوالات ہیں ان کا جواب دیں۔ ہاں سی وی آپ کی جو ہے وہ پروفیشنل ہونی چاہیے، سی وی اگر پروفیشنل ہوگی تو آپ کو رسپانس اچھا آئے گا۔ سی وی بنانے میں یا سی وی کی سبمیشن میں اگر آپ کو کسی بھی قسم کی ہیلپ چاہیے، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ خود ہی اپلائی کریں، اگر آپ کو کسی بھی قسم کی ہیلپ چاہیے اسکرین کے اوپر نمبرز آ رہے ہیں، ان نمبرز پہ کانٹیکٹ کر کے آپ گائیڈ لائنز لے سکتے ہیں، سی وی بنوا سکتے ہیں، اور ایون کہ اپنی رجسٹریشنز بھی آپ کروا سکتے ہیں، اس میں ہم آپ کو سروسز فراہم کر سکتے ہیں۔ ادروائز کوشش کریں، جو لوگ پڑھے لکھے ہیں، ایجوکیٹڈ ہیں، آن لائن سسٹم کو سمجھتے ہیں، خود ہی آپ آن لائن رجسٹریشن کروائیں اور خود ہی اس میں سبمیشن کروا دیں۔ لیکن میں یہی کہوں گا کہ 2 سے 3 آپ ٹائپ کی سی ویز بنائیں اور سی ویز بنا کے اس میں سبمیشن کرائیں، اور الگ الگ جی میل آئی ڈی سے یا الگ الگ ای میل آئی ڈی سے آپ اس میں کریں، کہیں پہ بھی کوئی آپ کا چانس لگ سکتا ہے، آپ کو لک مل سکتی ہے۔ تو یہ اس سارے پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ کینیڈا کے اندر جو ہائرنگ ہو رہی تھی اور وہ جابز اناؤنس کرتے تھے ڈیفرنٹ ویب سائٹس کے اوپر، تو ان کو اس کے مطابق لوگ نہیں ملتے تھے، اس سے ہٹ کے لوگ ملتے تھے۔ اب یہ ہائرنگ اس طریقے سے کر رہے ہیں کہ جو آپ کی سکلز ہے اس کے مطابق یہ آپ کو ہائر کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ بڑا ہی آسان طریقہ ہے اور بڑا ہی سنہری موقع ہے ان لوگوں کے لیے جو اس سے پہلے کینیڈا میں اپنی سی وی اور کور لیٹر بنا کے اپلائی کر چکے ہیں، ان کو رسپانس نہیں آ رہے تھے۔ اب یہ دوبارہ کوشش کریں اس فیئر کے اندر تاکہ ورچولی یہ کمپنیز آپ کو ہائر کریں۔ وہ جو ایک لمبا پروسیس تھا لیمیا کا یا پھر ہائرنگ کا یا پھر امپلائر سے کانٹیکٹ کا، وہ جو ہے وہ سارا پروسیس ختم ہو گیا، سمجھیں آپ کی 2 سے 3 مہینے کی ورکنگ ختم، اور اب یہ امپلائرز ڈائریکٹلی آپ سے کانٹیکٹ کریں گے۔ اس کے اندر وہاں پہ جو نئے انٹرپرنورز ہیں، جو نئی کمپنیز بن رہی ہیں، وہ بھی آپ سے رابطہ کریں گی، جو پرانے لوگ ہیں وہ بھی آپ سے رابطہ کریں گے۔ شارٹ کٹ یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹلی امپلائر سے بات کریں گے، ڈائریکٹلی ان سے کانٹیکٹ کریں گے، ڈائریکٹلی آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ آپ اس قابل ہیں کہ آپ کینیڈا جا سکتے ہیں یا نہیں۔ اس بارے میں اگر آپ کے ذہن میں مزید کوئی سوال ہے، آپ سمجھنا چاہ رہے ہیں، انڈرسٹینڈ کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور اس بارے میں لکھیں۔ ہمارے نمبر اسکرین کے اوپر آ رہے ہیں، آپ ہمیں واٹس اپ کریں، ہمیں کال کریں۔ ہمارے آفیسز ہیں لاہور میں، کراچی میں، راولپنڈی میں، سیالکوٹ میں، دبئی میں،
ہمارے جو مڈ ایسٹ کے لوگ ہیں جو ملک سے باہر ہیں وہ ہمارے UAE آفس میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، وہاں سے آپ گائیڈ لائنس لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس خود ٹائم نہیں ہے اپلائی کرنے کا یا آپ کے پاس فیسلٹیز نہیں ہے لیپ ٹاپ کی CV بنانے کی، تو آپ یہ سروسز بھی لے سکتے ہیں۔ جو مڈ ایسٹ میں لوگ ہیں جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، سعودیہ میں، مسقط میں، بحرین میں، کویت میں، ان کنٹریز کے لوگ ہمارے UAE آفس سے کانٹیکٹ کریں۔ جو لوگ پاکستان میں ہیں اگر ان کو کسی بھی قسم کی کوئی سروسز چاہیے، مزید رہنمائی چاہیے، تو آپ ہمارے پاکستان کے آفسز میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پروگرام ہر کسی کے لیے نہیں ہے، ہر کسی کی چکنی چپڑی باتوں میں نہیں آنا، آپ نے خود انالائز کرنا ہے کہ آپ یہ جابز کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والوں کا خاص خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔